हम आपको एक मरतबा फिर हज बैतुल्ला 2014 की लाइव नशरियात में खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले हमारी गुफ्तगू चल रही थी कि हज इंसान को अपने आमाल की निशात सानिया का मौका अता फरमाता है, अपनी ज़िंदगी की इस्लाह का इंसान को एक दफ़ा फिर मौका अता फरमाता है। और यह अल्लाह ताला का इंसान पर करम है, उसका फ़ज़ल है कि अल्लाह के प्यारे हबीब लबीब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी कि जिसने अल्लाह ताला के लिए हज किया और उसमें किसी किस्म की कोई हिवस रानी नहीं हुई और किसी तरह के वो गुनाह के अंदर मुब्तला नहीं हुआ, तो फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको उसके गुनाहों से पाक कर देगा। इसी तरीके से हज जब इंसान करता है तो हज की बरक़ात में से एक बरकत ये भी है कि हज इंसान को उसकी तमाम ज़िम्मेदारियों का एहसास दिलाता है और इंसान अपनी ज़िम्मेदारियों का एहसास करता है, क्योंकि हज उस वक्त फ़र्ज़ होता है जब इंसान अपने अहलो अयाल के ख़र्च से इस कदर रकम उसकी बच जाए कि अपने अहलो अयाल का ख़र्च पूरा करने के बाद, सफ़री अखराजात पूरा करने के बाद और वो वहाँ हज के जो मसारिफ हैं उनको पूरा कर सके, तो उस सूरत में उस पर हज फ़र्ज़ होता है। तो गोया कि जब इंसान हज के मसारिफ पूरे करने के बाद हज के लिए जाता है तो उसके लिए, उस इंसान के लिए हज इतना उसके अंदर एहसास ज़िम्मेदारी पैदा कर देता है कि उसको अपने अईज़ा और अक़रबा की जो उसके ज़ेरे कफ़ालत अहबाब हैं उनकी परवरिश का भी ख्याल रहता है, उनके लिए भी इंतज़ाम करता है, सफ़र ख़र्च भी का भी एहतमाम करता है। फिर उसके अलावा अगर उसने किसी का कोई कर्ज़ वगैरह देना हो, उस कर्ज़ को भी वो लौटाता है हज से पहले और कोशिश करता है कि वो हर तरह की जो उसके ज़िम्मा वाजिबात हैं वो उनको अदा करके हज के लिए निकले, ताकि वो अपने आप को मुकम्मल यकसुई के साथ अपने रब की तरफ मुतवज्जे कर सके। जब वो अपने अहलो अयाल की ज़िम्मेदारियों से ख़ुद ब खुद जब पूरी करना पड़ती हैं उसको, तो उसके अंदर एक और एहसास पैदा होता है कि अहलो अयाल जो अल्लाह ने मेरे ज़िम्मे इनकी कफ़ालत लगाई है, इनकी ज़िम्मेदारी भी मेरे ज़िम्मा फ़र्ज़ है, तो वो इस अदा को भी अदा करता है, गोया वो अपनी ज़िम्मेदारी का इकरार भी करता है। ये भी हज की बरक़ात में से एक बरकत है। फिर जिस शख्स पर कर्ज़ का बोझ हो वो कर्ज़ उतारने की फ़िक्र करता है कि मैंने हज करना है और हज से पहले मैं अपना कर्ज़ उतार लूँ, तो ये भी उसकी जो है वो हज की बरक़ात में से एक बरकत है जो अल्लाह पाक उसको जो है वो अता फ़रमाता है। इसी तरह फ़रीज़ा हज की वजह से इंसान के दुनियावी मामलात पर बहुत गहरा असर मरतब होता है कि वो अपनी तमाम तर ज़िम्मेदारियाँ अदा करने के बाद जो है वो हज के लिए जाता है। फिर इसी तरीके से हज की बरक़ात में से एक बरकत ये भी है कि जब इंसान माशरे के अंदर रहता है तो उसे तरह तरह के जो है वो मसाइब और मसाइल का सामना करना पड़ता है। कहीं रंजिशें होती हैं, कहीं नाराज़गियाँ होती हैं और कहीं परेशानियाँ और पशेमानियाँ होती हैं, और इंसान जो है हज से पहले कोशिश करता है कि वो अपने दिल को मुकम्मल साफ़ करके इस हज के इस फ़र्ज़ को अदा करे, और जिसके साथ अगर किसी किस्म की कोई नाराज़गी है, कोई दुश्मनी है, कोई मसला है, तो उस मसले को ख़त्म करके वो हज के लिए जाए, उस नाराज़गी को ख़त्म करके हज के लिए जाए, उस दुश्मनी को ख़त्म करके हज के लिए जाए, तो गोया वो अपनी ज़िंदगी का एक नया सफ़र और नए दौर का आगाज़ करता है। मैं ये समझता हूँ कि ये उन लोगों की बड़ी खुशकिस्मती है, खुशबख्ती है कि इंसान जो है वो हज के ज़रिए हर तरह की रंजिशों को ख़त्म करके एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करता है। इस्लामी इबादत के फ़वाइद में मुसावात जो है ये एक बहुत ही अहम चीज़ है और एक बुनियाद की हैसियत रखते हैं। जिस तरह के नमाज से भी मुसावात हासिल होती हैं, इसी तरीके से इंसान पूरी वसअत के साथ और हमागिरी के साथ जो है वो जब हज का जो है वो फ़रीज़ा अदा करता है, तो आप देखें उस हज के उस अमल के दौरान वहाँ पर अमीर भी होता है, वहाँ पर
غریب بھی ہوتا ہے، وہاں پر بادشاہ بھی ہوتا ہے، وہاں پر شاہ اور گدا سب برابر ہوتے ہیں۔ وہاں پر یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ کتنا بڑا دولت مند ہے، یہ نہیں دیکھا جاتا کہ یہ کتنا بڑا VIP ہے، بلکہ وہاں پر عالم، جاہل، حکام، عوام، بادشاہ، رایا سب ایک لباس میں، ایک صورتحال میں اور ایک میدان کے اندر ایک ہی زبان اور ایک ہی انداز میں وہاں جب حاضر ہوتے ہیں میدان میں، اپنے رب کی بارگاہ میں اپنے رب کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، تو وہاں کسی کے لیے کسی جگہ کی کوئی قید نہیں ہوتی، نہ کوئی سایہ کی رعایت ہوتی ہے، نہ تقدیم اور تاخیر کی کوئی فضیلت ہوتی ہے، بلکہ جس کو جتنے اخلاص کے ساتھ وہ، اور پھر ایک عجیب کیفیت یہ ہوتی ہے کہ انسان جو ہے حج کے ان انوار و تجلیات کے اندر اور اللہ کی رحمت کے اندر اس قدر مستغرق ہوتا ہے کہ انسان کو اپنے ساتھ والے انسان کی بھی فکر نہیں ہوتی، پریشانی نہیں ہوتی۔ حج کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان کسب حلال کی فکر کرتا ہے، حلال مال کو کمانے کی فکر کرتا ہے، حلال مال کو جوڑنے کی فکر کرتا ہے، حلال مال کا انتظام کرنے کی فکر کرتا ہے، کیونکہ حج کے لیے حلال مال کا حلال ہونا شرعاً ضروری ہے، اور اگر مال حلال نہیں ہوگا تو انسان کا حج قبول نہیں ہوتا۔ جب بندہ سوچتا ہے کہ میں نے اتنے دور سفر کرنا ہے اور حج کے لیے جانا ہے، لہذا میرا مال بھی پاک ہونا چاہیے، میرے مال کے اندر بھی کسی قسم کا شک و شبہ نہیں ہونا چاہیے، میرے مال کے اندر بھی کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہونا چاہیے، میرا مال بھی پاک، صاف، طیب اور طاہر ہونا چاہیے۔ تو پھر انسان کیا کرتا ہے، حج کے لیے جب وہ کوشش کرتا ہے تو وہ حلال مال کی جستجو کرتا ہے، اور جب انسان حلال مال کی جستجو کرتا ہے اور اس حلال مال کے ذریعے اللہ پاک اسے حج کی سعادت عطا فرماتا ہے، اور حج کی سعادت کے ذریعے اللہ انسان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے اور اپنی تقصیرات کو اللہ کی بارگاہ سے معافی کر کے واپس لوٹتا ہے، تو انسان کے اندر ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ حلال مال کے اندر اللہ نے اتنی برکت رکھی ہے کہ رب نے مجھے حج کی سعادت بھی عطا فرمائی ہے، اللہ رب العالمین نے میرے گناہ بھی معاف کر دیے ہیں، اللہ پاک نے مجھے جو ہے وہ ایک نئی زندگی کا آغاز کرنے کا موقع عطا فرمایا ہے۔ تو یہ حج کی برکات میں سے ایک برکت یہ بھی ہے کہ انسان جو ہے وہ حلال مال کی فکر کرتا ہے، حلال روزی کمانے کی فکر کرتا ہے، انسان جو ہے وہ دل میں کسی کے اپنے خاندان، عزیز و اقارب، برادری میں کوئی رنجش نہیں رکھتا، ہر رنجش کو مٹا کر وہ حج کے لیے جاتا ہے۔ حتیٰ کہ یہ حج کی برکات میں سے ایک برکت یہ بھی ہے کہ انسان اپنے دشمنوں سے بھی دوستی کر لیتا ہے، یعنی جو عام حالات میں اس کے دشمن ہوتے ہیں اور وہ ان سے نفرت کرتا ہے یا اس سے وہ نفرت کرتے ہیں، لیکن جب وہ حج کے لیے جاتا ہے تو وہ خود ان کے پاس پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ بھائی مجھ سے جو بھی غلطی ہوئی ہے، چاہے یہ دانستہ غلطی ہوئی ہے یا نادانستہ غلطی ہوئی ہے، عمدن غلطی ہوئی ہے یا خطاً غلطی ہوئی ہے، چونکہ میں ایک پاکیزہ سفر پر روانہ ہو رہا ہوں اور حج کی برکات کو لوٹنے کے لیے جا رہا ہوں، اس لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں اور آپ سے آپ کی دل آزاری پر جو ہے وہ میں آپ سے معافی کا خواستگار ہوں۔ تو گویا حج کی برکات میں سے جہاں اور برکتیں ہیں وہاں ایک برکت یہ بھی ہے کہ انسان اپنے دشمنوں سے بھی دوستی کر لیتا ہے، انسان جو ہے وہ اس کے اندر مساوات قائم رکھنے کا ایک جذبہ پیدا ہوتا ہے کہ دیکھیں کہ حج کے اندر جو ہے پھر انسان تفرقوں کے اندر عام حالات میں بٹا ہوتا ہے، جس کا اشارہ قرآن کے اندر بھی ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، لیکن جب وہ حج کے لیے وہاں پہنچتا ہے، اللہ اکبر، تو وہ جب دیکھتا ہے کہ مشرق کا مسلمان بھی موجود، مغرب کا مسلمان بھی موجود، شمال کا مسلمان بھی موجود، جنوب کا مسلمان بھی موجود، اور ہر طرف سے آئے ہوئے ہر رنگ و نسل کے لوگ موجود ہیں، اور سب کے سب ایک لباس پہنے ہوئے، ایک زبان بولتے ہوئے، ہر ایک اپنے گناہوں کی استغفار چاہنے کے لیے، اپنے گناہوں کی معافی چاہنے کے لیے، اپنے رب کی رضا کو طلب کرنے کے لیے، اللہ کے محبوب انبیاء کی اداؤں کو زندہ کرنے کے لیے، ان کی محبتوں میں سرشار ہو کر وہاں پہنچا ہے، تو انسان کے اندر ایک جذبہ اور ایک ایثار پیدا ہوتا ہے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا میں سمجھتا ہوں یہ کرم ہے امت کے اوپر کہ ہر سال جو لوگ وہاں جمع ہوتے ہیں انہیں یہ تجدید و
वफ़ा, तजदीद अहद वफ़ा और तजदीद अमल का एक मौका मिलता है कि हम तफरक़ों में बैठे हुए हैं, हम मसालिक में बटे हुए हैं, हम तरह तरह की दुश्मनियाँ पाल के रखे हुए हैं, लेकिन आज हज का ये इज्तिमा, एक ही लिबास, एक ही अंदाज, एक ही ज़बान, एक ही कौल, एक ही फ़ेल और अपने रब की बारगाह में हाज़िरी का अंदाज एक ही देखकर इंसान के अंदर एक एहसास पैदा होता है कि ये उम्मत मुस्लिमा अगर इसी वहदत का मुजाहरा करे, इसी इत्तिहाद का मुजाहरा करे, इसी यगानगत का मुजाहरा करे तो दुनिया के अंदर अमन भी कायम हो सकता है। दुनिया के अंदर जो है वो दुनिया जो मसाइल में गिरी हुई है वो मसाइल भी दूर हो सकते हैं। यही वजह है कि आपने देखा कि अल्लाह के प्यारे हबीब लबीब नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वबारक वसल्लमा जो है वो उम्मत के इत्तेहाद के लिए, उम्मत के इत्तेफाक के लिए और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लमा ने इस हज के जो फरीज़े को उम्मत के लिए लाजमी करार दिया है। मैं ये समझता हूँ कि ये मोमिन के लिए एक इशारा है कि हमें बजाय इसके कि उम्मत को तफरीक में डालने के लिए हमें जो है वो इत्तेफाक, इत्तेहाद और मोहब्बत का मुजाहिरा करना चाहिए। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खाना काबा की हुर्मत को, उसकी अजमत को और उसकी फजीलत को बयान फरमाया और यहाँ तक बयान फरमाया कि हुजूर ने फरमाया कि जो काबे को पहली नज़र देखता है अल्लाह पाक उसके गुनाहों को माफ़ कर देता है। फरमाया जो काबे का तवाफ़ करता है, तवाफ़ के दौरान जो दुआएं करता है अल्लाह उन दुआओं को कबूल कर लेता है। फिर फरमाया कि जो मिज़ाब रहमत के नीचे जो है वो दुआ मांगता है अल्लाह उस दुआ को कबूल करता है। फिर फरमाया कि जो शख्स जो है वो मकाम मुल्तज़म से चिमट कर दुआ करता है अल्लाह उसकी उस दुआ को कबूल कर लेता है। फिर फरमाया जो मकाम इब्राहीम पर 2 नवाफिल अदा करता है अल्लाह उसके गुनाहों को बख्श देता है। तो ये सारी फजीलतें और अजमतें इसलिए बयान फरमाई ताकि इंसान के अंदर ये एक जुस्तजू पैदा हो कि मेरी ज़िंदगी जो है ये इसका एक मकसद है। इसका मकसद क्या है कि अल्लाह की रज़ा हासिल हो। इसका मकसद क्या है कि इंसान को अपने गुनाहों को छोड़कर अपनी जो है वो ऐसी ज़िंदगी जिस ज़िंदगी से जो है वो नफ़रतें जन्म लें उस ज़िंदगी को छोड़कर मोहब्बतों की वादी में अपने आप को डालना चाहिए। और ये हज की बरक़ात में से एक बरकत है। फिर हज की बरक़ात में से एक बरकत ये भी है कि देखें जब इंसान हज के लिए जाता है तो मुख्तलिफ ममालिक से वहाँ पर आए हुए जो लोग होते हैं उनमें बड़े बड़े आइम्मा होते हैं, बड़े बड़े सुफारा होते हैं, बड़े बड़े मुहद्दिसीन होते हैं, बड़े बड़े फुकाहा होते हैं। बल्कि तारीख़ की किताबें जब हम पढ़ कर देखते हैं तो हमें पता चलता है कि जितने बड़े बड़े उलामा और फुकाहा और मुहद्दिसीन गुज़रे हैं वो हज के सफ़र पर जाते थे और मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए मुहद्दिसीन से सनद हदीस हासिल करते थे। मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए फुकाहा के साथ मुख्तलिफ मसाइल पर गुफ्तगू करते थे और मुख्तलिफ मसाइल का हल उस हज के दौरान जो है वो वहाँ बैठ कर एक दूसरे के साथ डिस्कशन करके उसको तय करते थे। तो गोया हज बैनल मज़ाहिब और बैनल जो है वो इंसान के जो सकाफ़त है उन सकाफ़तों को जोड़ने का एक नाम है, इंसान की मोहब्बतों को जोड़ने का नाम है, इंसान के बिखरे हुए दिलों को जोड़ने का नाम है। इसी वजह से अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हदीस है, सरकार ने फरमाया कि जो मोमिन होता है उसकी मिसाल जसद वाहिद की तरह है। चाहे वो मोमिन मशरक़ का रहने वाला हो, मगरिब का रहने वाला हो, शमाल का रहने वाला हो या जनूब का रहने वाला हो। हुजूर फरमाते हैं कि मोमिन की मिसाल जसद वाहिद की है। और उसकी मिसाल जसद वाहिद की किस लिए है? अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिस तरह जिस्म के किसी एक हिस्से में तकलीफ़ हो तो पूरा जिस्म बेचैन हो जाता है और हज के अंदर ये मुजाहिरा नज़र आता है कि शर्क, गर्ब, शमाल और जुनूब से आए हुए मोमिनीन वहाँ पर इकट्ठे इबादत करके एक लिबास पहनकर यकजहती का मुजाहिरा करके वह ये पैगाम देते हैं कि मुसलमान का भाई है और यहाँ पर कोई तफरीक नहीं है। और खुतबा हज्जतुल वदा भी हमें इस तरफ इशारा दे रहा है कि आज किसी काले को किसी गोरे पर फजीलत नहीं है और ना किसी गोरे को किसी काले पर फजीलत है। अल्लाह के हाँ अगर कोई मुकर्रम है, इज़्ज़त वाला है, फजीलत वाला है तो वही है जो तकवे के अंदर सबसे आला हो। अब हम अपनी टेलीफोन लाइंस भी ओपन करते हैं और टेलीफोन कॉल्स के ज़रिए आप हमारे साथ शामिल हों और इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ फिर हम अपनी इन नशरियात को इख्तिताम की तरफ लेकर जाएंगे। जी कॉलर को साथ रखते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम।
अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम, मैं सैयद अजहर नॉर्वे से बोल रहा हूँ। शाह साहब अल्लाह पाक जज़ाए खैर अता फरमाए, फरमाइए। जी मैं बात करूँगा। जी आप आने रहे, बात करें। ये तो टीवी पर कुछ और आ रहा है। जी बात करें। अच्छा जी, वालेकुम, मैं सैयद अजहर बोल रहा हूँ नॉर्वे से। जी बोले। जी सबसे पहले तो मैं नूर टीवी को बहुत मुबारकबाद दूंगा कि हर साल की तरह इस साल भी हज हमें दिखा रहे हैं, हमारी यादें ताज़ा कर रहे हैं। अल्लाह आपको सलामत रखे शबाब। बस बहुत आपका एहसान है, पूरे यूरोप वाले बैठ के देखते हैं। आप लोगों के लिए अल्लाह ताला सेहत दे और आपकी टीवी को कसरत दे। तो बस तो अपने मुल्क की पाकिस्तान के लिए, मुसलमानों के लिए दुआ जरूर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया जनाब, जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी, कौन और कहाँ से? अस्सलाम, पाकिस्तान नारंग मंडी से जी। पाकिस्तान से, फरमाइए। हाँ जी, मोहम्मद सादिक बोल रहा। हाँ जी, हाँ जी नूर टीवी के जरिए आप हज की सादतें देख रहे हैं, क्या कहेंगे? हाँ जी, बहुत माशाल्लाह जी, बहुत अच्छा किया आपने। हाँ जी, पीर साहब को सलाम अर्ज कर रहे हैं हम। अल्लाह आपको सलामत रखे। किबला पीर साहब इस वक्त आपकी आवाज़ सुन रहे हैं। जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मैंने दुआ करानी है कि अल्लाह की ज़ात मेरी सारी बीमारियों से मुझे शिफा दे दे और जो मेरी दिली मुरादें हैं अल्लाह की ज़ात मेरी वो पूरी करे और मैं अगले साल रमज़ान में उम्रा करूं और आगे हज करूं। अल्लाह आपको शिफा दे और इस बाबरकत दिन की बरकत से अल्लाह आपकी दुआ को कबूल करे। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन सा बोल रहे हैं? वालेकुम सलाम, बर्मिंघम। जी नाम बताइए। आपकी कॉल ड्रॉप हो गई। नेक्स्ट जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई साहब, मेरी तरफ से सब भाई बहन भाइयों को हज की मुबारक हो और मैं दुआ करवाना चाहती हूँ अपनी पूरी फैमिली के लिए। अल्लाह करम फरमाएगा पूरी फैमिली पर, इंशाल्लाह दुआओं में के लिए नाम लिख दिया गया है आपका। जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से? भैया मैं मैनचेस्टर से बोल रहा हूँ। जी नाम बताइए। मैं देखता हूँ, मेरे लिए कौन सा दुआ करें, कौन सा कोई भी अल्लाह का बंदा हुआ। अल्लाह करम करेगा इंशाल्लाह। मैंने आपका नाम लिख लिया अकील साहब। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। बात करें। आपके टीवी की आवाज़ खुली हुई है, जिस टीवी की आवाज़ खुली होगी उसकी आवाज़ ऑटोमेटिकली कट जाएगी उसकी कॉल। नेक्स्ट जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी कौन और कहाँ से? मैं हुसैन बोल रहा हूँ, जामनगर इंडिया से। इंडिया से क्या नाम बताया? हुसैन। हुसैन साहब जामनगर इंडिया से। जी हुसैन भाई, आप इंडिया में बैठकर नूर टीवी पर हज के मनाजिर देख रहे हैं, क्या आपका तबसरा है इसके ऊपर? जी हाँ, बहुत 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 अच्छा दिखा रहे हैं आप। और पीर साहब, अपने पीर साहब को बहुत बहुत मुबारक हो हज की।
اور میں یہی دعا کروں گا کہ پوری دنیا کے مسلمان ہر مرد عورت بچہ بوڑھا سب حج کرے، ایسی دعا کرو، اور بالخصوص ہمارے لیے دعا کرو کہ ہم بھی انشاءاللہ اگلے سال حج کریں۔ اللہ پاک آپ پہ کرم کرے گا۔ میں نے آپ کا نام لکھ لیا ہے، حسین بھائی انڈیا سے آپ نے کال کی، اللہ آپ کی خواہش کو پورا فرمائے۔ نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، محمد اجاز بول رہا ہوں بریڈ فورٹ سے جی۔ محمد اعجاز صاحب بریڈ فورٹ سے۔ بھائی اعجاز، آپ گھر میں بیٹھے نور ٹی وی پر حج کے مناظر دیکھ رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ جی جی بالکل دیکھ رہے ہیں، میری طرف سے سب مسلمان بھائیوں بہنوں کو سب کو حج کی مبارک، اور آپ کو بھی اسلام اور پیر صاحب کی خدمت میں سلام اور ان کو مبارکباد دیں اور کہیں کہ ہمارے لیے دعا فرمائیں۔ انشاءاللہ پیر صاحب کی بلا آپ کی آواز سن رہے ہیں، اور ہماری کوشش ہے کہ اللہ کرے ہم پیر صاحب سے لائن مل جائے اور ہم ان کو لائن پر لیں اور لائیو ان سے دعا کروائیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں نے دعا کروانی تھی ذرا پیر صاحب سے۔ نام بتائیے گا، کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں وولورہمپٹن سے بول رہی ہوں۔ جی بہن، اللہ پاک آپ پہ کرم فرمائے۔ جی جی میری پوری فیملی کے لیے دعا کریں کہ ہمیں بھی اس پاک جگہ پہ لے کے جائے۔ انشاءاللہ ضرور دعا ہوگی جی، اور میرے گھر کی ساری بیماریاں اور تکلیفیں دور ہو جائیں۔ اللہ کرم کرے گا جی۔ نیکسٹ کالر جی۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام۔ یہ نور ٹی وی ہے؟ نور ٹی وی ہے جی، کیا نام ہے اور کہاں سے بول رہے ہیں؟ محمد حنیف بول رہا ہوں ڈیرہ اسماعیل خان سے۔ ڈیرہ اسماعیل خان پہ انیس بھائی، آپ جو ہے وہ نور ٹی وی پر حج کا پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان میں اس وقت ڈیرہ اسماعیل خان میں، آپ کیا کہیں گے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ کل جبر پر اور شیطان کو کنکریاں مارنا اور قربانی دکھائیں گے کل آپ۔ جزاک اللہ، انشاءاللہ ضرور۔ نیکسٹ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام مولانا نصیر اللہ صاحب۔ جی کون سا بول رہے ہیں؟ حاجی لطیف آرسن تو جناب بول رہے ہیں۔ ماشاءاللہ حاجی عبداللطیف صاحب، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، صحت دے، اور آپ گھر میں بیٹھ کے حج دیکھ رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ میں تو بہت ہی خوش ہوں کہ آپ نے جس طرح نور ٹی وی کو صبح سے رات اور رات سے صبح تک حاضری دی ہے اور لوگوں کو آج دکھایا، آپ کو بھی مبارک ہو آج۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ دنیا دیکھ رہی ہے اور آپ کے لیے خصوصی دعا ہے کہ آپ نے بہت اچھا نور ٹی وی کے لیے کام کیا ہے اور سب دنیا کو دکھا رہے ہیں۔ قبلہ پیر صاحب کو بھی سلام۔ یہ آپ کی محبت ہے، پیر صاحب آپ کی آواز سن رہے ہیں اس وقت حاجی صاحب۔ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو صحت دے اور اسی طرح ہر سال ہزاروں سال حج آپ دکھاتے رہیں اور ہم دیکھتے رہیں۔ اللہ پاک آپ کو صحت اور سلامتی دے، بہت شکریہ، آپ کی محبت کا شکریہ۔ نیکسٹ کالر جی، السلام علیکم۔ وعلیکم کاؤنر کہاں سے؟ جی لندن سے یوسف۔ یوسف صاحب لندن سے۔ بھائی یوسف، آپ گھر میں بیٹھے حج کے یہ روح پرور مناظر دیکھ رہے ہیں، کیا کہیں گے؟ جی بہت ہی اچھا لگ رہا ہے کہ آپ کو مطلب بہت اچھا کام کیجیے جی، اور آپ سے یہی درخواست ہے کہ کل امت مسلم دنیا کے جتنے مسلمان ہیں ان سب کے لیے دعا کرے، اللہ ان سب سے مدد کرے، حفاظت کرے۔ آمین آمین، بہت پیارا آپ اور کا آپ کا پروگرام بہت بہت اچھا ہے بھائی۔ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، بہت شکریہ۔ نیکسٹ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میں غلام حسین بات کر رہا ہوں بوتسوانا ساؤتھ افریقہ سے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے بھائی میرے، آپ افریقہ میں بیٹھے اس وقت نور ٹی وی پر حج کے مناظر دیکھ رہے ہیں، آپ اس پر کیا تبصرہ کریں گے؟
जी जी देख रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। बस हमारे लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह हमें भी अजीब नसीब फरमाए। आमीन। और हमारा भी नाम लिख दीजिएगा प्लीज। मैंने लिख दिया जी। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। सलाम। ये कौन और कहाँ से? हुजूर मुबारक हो। आपको भी मुबारक हो जी। अस्सलाम वालेकुम सलाम जी। नाम बताइएगा अपना। कारी अब्दुल शकूर डस्का थे। माशाल्लाह कारी साहब, अल्लाह आपको सलामत रखे। आप घर में बैठकर डस्का में इस वक्त नूर टीवी पर ये रूहानी और रूह परवर मंजर देख रहे हैं कि आज नूर टीवी ने हर घर में, पहले अराफात का मंजर था और अब मुज़दलिफा का मंजर हर घर में मौजूद है। क्या कहेंगे आप? हज़रत नूर टीवी ने हर घर में नूर कर दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। सुभान अल्लाह। किबला हज़रत साहब के लिए खुसूसी दुआ करें, ये सब उनका फैजान है। काम किया है, बेमिसाल है। इनको भी मुबारक पेश करता हूँ और पीर साहब को भी मुबारक पेश करता हूँ। आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही खुशी हुई है, इंतहाई ज्यादा है। और आप भी दुआ करें कि अल्लाह ताला हरमैन की हारी नसीब करे और मुश्किल सब आसान करे। बहुत शुक्रिया कारी अब्दुल शकूर साहब डस्का से जी। अस्सलाम वालेकुम जी। नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब। वालेकुम। मैं मेरे हाथ साडे फैमिली वास्ते ते साडे वास्ते दुआ करावो। असी मेरा नाम फरजाना है। और कितों बोल रहे हो तुसी? असी 80 प्रेस्टर रोड तो बोल रहे हैं। अल्लाह तुहानू सलामत रखे जी। तुहाडा मैं लिख छोड़ा दुआ वास्ते जी, अल्लाह करम करेगा। मेरे घर दे पूरे फैमिली वास्ते दुआ कराओ। बीमार शुमार रहंदे आ मेरे हस्बैंड। इंशाल्लाह ठीक हो जाएंगे जी। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। जी कौन साहब और कहाँ से? कश्मीर से जी अल्हम्दुलिल्लाह जी। कौन सा बोल रहे हैं? ये आपकी आवाज़ सही समझ में नहीं आ रही। कश्मीर से बोल रहा हूँ, आसिफ। आसिफ साहब कश्मीर से जी। आसिफ भाई अल्लाह आपको सलामत रखे। आप नूर टीवी पर हज देख रहे हैं, क्या कहेंगे? माशाल्लाह हमें बहुत अच्छा लगा नूर टीवी की तरफ से सर। हमारे कश्मीर के लिए दुआई करना, यहाँ पे जो पढ़ रहा है उसके लिए दुआई करना। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम सर। कैसे से बात हो सकती है? जी आप आने रहे जी, बात करें। जी अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। नाम बताइए अपना। जी आसिफ बोल रहे पिछोबरा से। आसिफ साहब अल्लाह आपको सलामत रखे। क्या कहेंगे? आपने हज के मनाजिर देखे घर बैठे? दुआ करना जी हमारे घर में अल्लाह ताला खैर करे। तो बस परेशानी है। माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम है। सुबह से मैं फजर की नमाज से ये नूर टीवी देख रहा हूँ। आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है माशाल्लाह। आपको सलामत रखे, बहुत शुक्रिया। नेक्स्ट कॉलर जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। कौन और कहाँ से? जी मैं श्रीनगर कश्मीर से बोल रहा हूँ, खुर्शीद अहमद। अल्लाह आपको सलामत रखे। आप श्रीनगर में बैठ के हज देख रहे हैं, क्या कहेंगे? इसमें कहना क्या है, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। आमीन। और पिछले साल मैं खुद गया था हज पे। आमीन। दुआ करी थी, आप भी हमारे लिए दुआ कीजिए। अल्लाह पाक करम फरमाएगा और आपके लिए दुआ, और आपके तवस्सुल से दुनिया भर में जो लोग देख रहे हैं, मैं उनकी खिदमत में गुजारिश करूंगा कि आज के इस मुबारक दिन मकबूजा कश्मीर की आज़ादी के लिए ज़रूर दुआ करें। नेक्स्ट जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन और कहाँ से?
ہمارے ساتھ نور ٹی وی ہے جی نور ٹی وی ہے جی. اچھا ایک گل دسو جی بندہ جی نیکسٹ کالر جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بول رہا ہے؟ میں ایکتا بات کر رہی ہوں. میرا نام اسرا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. بیٹا آپ ٹھیک ہیں؟ میں اسرا بول رہی ہوں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. میں پاکستان حیدرآباد سے بول رہی ہوں. جی جی بہت شکریہ بیٹا. اللہ آپ کی عمر میں برکتیں دے اور آپ کا نام میں نے لکھ لیا ہے. نیکسٹ کالر جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں یوسف بولی لوز ہوں. واہ واہ یوسف آخر تھوڑی کال مل ہی گئی نا. جی میں سویرے ٹرائی کرنا سے ملنی تھا. دیکھو نا دل دعا کرنے ہمارے واسطے. ہماری امی فوت ہوئی گئے پچھلے سال جینے سن امی اور روح کی تمام فوت گان. اللہ انہوں دی مغفرت کرے انشاءاللہ. یوسف میرا نام لکھ لیا ہے آپ کا. جی سارے کی کاٹ مبارک تھا. بڑا خوب پروگرام کری رہی ہوتا ہے. کی صحت ہے. جزاک اللہ. اللہ سلامت رکھے آپ کو جی. نیکسٹ جی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سب سے پہلے تو میں نور ٹی وی کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں. آپ کی مبارک ہو. میری بہن کہاں سے بول رہی ہے؟ میں برمنگھم سے بات کر رہی ہوں بھائی. جی فرمائیے کیا کہیں گے آپ؟ میں دعا کے لیے کہنا چاہتی ہوں. اللہ آپ پر کرم فرمائے. میں نے نام بتائیے اپنا. ٹھیک ہے نیکسٹ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیں. جی میرا نام شرف ہے اور میں حالی سے بات کر رہی ہوں. میں اپنی امی ابو کے لیے اپنی فیملی کے لیے سب کے لیے دعا کروانا چاہ رہی ہوں. اللہ آپ پہ کرم کرے گا انشاءاللہ. سب کے لیے دعا ہوگی. نیکسٹ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام جناب. جی کون سا بول رہے ہیں کہاں سے؟ بدر اقبال بات کر رہا ہوں. قرآن فرائل انگیر گجرات پاکستان سے. بدر صاحب اللہ آپ کو سلامت رکھے. آپ گجرات میں بیٹھے نور ٹی وی پر حج کے مناظر دیکھ رہے ہیں. کیا کہیں گے؟ بڑا اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. اللہ پاک نے یہ صادر دیا ہے. دعا فرمایا میرے لیے کہ اللہ پاک ہمیں بھی حج پر لے جائے. آمین آمین. بہت شکریہ جزاک اللہ. نیکسٹ جی. ہم کوشش کر رہے ہیں ناظرین. میں نے کنٹرول روم میں بتایا ہے کہ انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ کرے ہمارا رابطہ ہو قبلہ حضور شیخ العالم دامت برکاتہم العالیہ سے کہ آپ وہاں سے لائیو دعا فرمائیں. کوشش جاری و ساری ہے. جیسے ہی رابطہ ہوا آپ کو بتایا جائے گا. نیکسٹ جی. جی السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی نام بتائیے. حضرت یہ محمد سلیم خان. جی شریف صاحب کہاں سے بول رہے ہیں؟ گولسول سے بات کر رہا ہوں. ہیلو. جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے. بولے. حضرت میں محمد سلیم خان گولسول سے بات کر رہا ہوں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. فرمائیے. حضرت وہ پڑھا بھی تھا سنا بھی تھا. جی انداز ولی ہزاروں کی تقدیر بدل دیتی ہے. واہ واہ. تقدیر نہیں ملکوں کی تقدیر بدل رہی ہے. سبحان اللہ. ملکوں کی تقدیر. ہر گھر میں نور ہر گھر میں نور. اور نور نے وہ نور پھیلایا کہ آج ٹی وی کے سامنے بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں. کیونکہ جو حج پہ نہیں پہنچ سکے جو نہیں جا سکے کسی وجہ سے وہ رو رہے ہیں.
اور اتنی نعمتیں وہ حاصل کر رہے ہیں اس رونے کے ساتھ کہ ان کے گناہ یہاں پہ چل رہے ہیں. یہ بھائی اشرف اللہ آپ کو سلامت رکھے. مبارک دیتا ہوں نور ٹی وی کو, نور ٹی وی کی ساری ٹیم کو, اور جتنے بھی دیکھنے والے ہیں ان سب کو مبارک دیتا ہوں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. یہ نور ٹی وی کی محبت ہے, یہ نور ٹی وی کی ویورشپ ہے, جو دنیا بھر سے جو لوگ دیکھ رہے ہیں, جو ہے وہ یہ برکات ہے نور ٹی وی کی. تو میں اپنے تمام اہل محبت سے گزارش کروں گا کہ اس نور ٹی وی کو سنبھال کے رکھیں, اس نور ٹی وی کی ممبرشپ حاصل کریں. یہ نور ٹی وی آپ کا ٹی وی ہے, پوری دنیا میں یہ نکھت و نور کا ماحول پیدا کر رہا ہے. جس طرح کہ ہمارے بھائی شریف صاحب نے کہا کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. اور یہ کوئی شک نہیں ہے, یہ میں سمجھتا ہوں کہ قبلہ حضور شیخ العالم دامت برکاتہم العالیہ کا یہ فیض ہے, اور اللہ پاک نے آپ کے وجود کو سراپائے خیر بنایا ہے, اور ہمیشہ آپ نے امت کی فلاح کے بارے میں سوچا ہے, امت کی بقا کے بارے میں سوچا ہے, امت کو علمی اور روحانی فائدہ پہنچانے کے بارے میں سوچا ہے. اور یہ نور ٹی وی قدم با قدم آپ کی رہنمائی کر رہا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جی, میں ڈنمارک سے بول رہا ہوں, محمد رفیق نام میرا. جی رفیق صاحب بولیں. میں جناب گال کرنی ہے اپنے علامہ صاحب کا. جی آپ آنے رہے بات کریں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. جی کیا حال ہے جی, ٹھیک ہو؟ میں ڈنمارک سے بولنا پیا, میرا نام محمد رفیق ہے. میں ایک بار 2010 بھی گیا سے انگلینڈ برمنگھم دیکھی. پیر صاحب نے میری طرف سلام عرض کرنا ہے. وعلیکم السلام. قبلہ پیر صاحب اس وقت آپ کی آواز سن رہے ہیں میرے بھائی, اللہ آپ کو سلامت رکھے. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ٹی وی میں ہوج دیکھا ہے, میں بہت خوش ہے. میرا نام محمد پنکی ہے. ماشاء اللہ. دعا کرتا ہے اللہ خیر کرے. اللہ آپ پر کرم فرمائے, اللہ اپنی رحمت کا سایہ عطا فرمائے. بہت شکریہ. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں برمنگھم سے سائمہ بات کر رہی ہوں. سائمہ اللہ آپ کو سلامت رکھے. جی وہ میں نے بس وہ دعا کے لیے کروانا تھا, پلیز آپ دعا کے لیے کروا دیں. اللہ کرم کرے. سائمہ ہم نے آپ کا نام لکھ لیا, انشاءاللہ ضرور دعاؤں میں شامل کیا جائے. نیکسٹ. جی السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. سر یہ جو نا دعا کروا دیجیے. نام بتائیے اپنا. نام ہے میرا محمد فیصل, اور حیدرآباد سے بات کر رہا ہوں, پاکستان سے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. فیصل حیدرآباد سے آپ نے کال کی ہے, آپ کا نام لکھ لیا, جزاک اللہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب اور کہاں سے؟ نیکسٹ. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں مانچسٹر سے بول رہی ہوں, بانو میرا نام ہے. میں نے دعا کرانی تھی. پہلے تو میں نے یہ دیکھ رہی ہوں منظر سارے, تو دل کو اتنا کچھ ہوتا ہے کہ بیان نہیں کیا جا سکتا. جزاک اللہ میری بہن. یہ کہ میرا کچھ ویزے کا مسئلہ بنا ہوا ہے, تو پلیز آپ میرے لیے دعا کروائے. اللہ پاک آج کے دن کی برکت سے آپ کے سارے مسئلے حل کرے گا انشاءاللہ. نیکسٹ کالر. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی کون اور کہاں سے؟ میں ذوالفقار ہارلو سے بول رہا. جی جی ذوالفقار صاحب بولیں. ہاں جی میں ذوالفقار ہارلو سے بول رہا. جی جی آپ کی آواز آ رہی ہے, بات کریں.
میں دعا کرنا ہے میرے بیٹے کے لیے، 2 سال ہو گئے فوت ہو گئے ہیں، اس کا نجف علی. اللہ پاک کرم فرمائے گا انشاءاللہ ضرور. نیکسٹ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بولیں. پاکستان سے بات کرتا ہوں. نام بتائیے. محمد حسین. محمد حفیظ صاحب پاکستان سے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کی حفاظت فرمائیے. ہاں میں یہ کہنا چاہتا ہوں اس حج کے بارے میں، آپ تکلیف کرے ہمارے خاندان کو. اللہ برکت دے جی. جی السلام علیکم. السلام علیکم اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے؟ جی بولیں. آپ کو میں عارف علی بات کر رہا ہوں لندن سے. جی اللہ سلامت رکھے بھائی. عادل لندن سے فرمائیے. آپ کا پروگرام آمین. بس یہ آپ کا پروگرام دیکھ کے دل کو سکون ملا، بڑا اچھا لگ رہا ہے. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان سب کا حج اپنی بارگاہ لانے میں قبول فرمائے. آمین. اللہ آپ پر کرم فرمائے. اور سب کے لیے دعا کیجیے گا پھر. آمین آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نیکسٹ کالر جی. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون اور کہاں سے؟ جناب میں لندن گرین اسٹریٹ سے بات کر رہا ہوں. اللہ پاک آپ پہ کرم فرمائیے. اور ہم لوگ آپ کا نور چینل دیکھ رہے ہیں اور حج دیکھ رہے ہیں جناب کہ حج کی خوشی اتنی کر رہے ہیں کہ جس کا اندازہ نہیں. اور ماشاءاللہ آپ نے یہ بہت پیارا چینل لگایا جس کے اوپر پوری دنیا دیکھ رہی ہے آپ کے بھی. آپ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. تھینک یو جی. تو سب مسلمانوں کے لیے دعا کیجیے کہ مزید مسلمان سب بہن بھائی بن جائیں اور سب کے گھروں میں خیر خیریت اور برکت عطا فرمائے انشاءاللہ. جی نیکسٹ کالر جی. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی جی یہ دعا کروانی تھی. یہ میں مظفر آباد سے بول رہی ہوں، آزاد کشمیر سے. مظفر آباد سے میری بہن، اللہ آپ کو سلامت رکھے. فرمائیے. آپ نے بس ساری فیملی کے لیے دعا کروانی ہے کہ ہمارا بھی بلاوا ہے. انشاءاللہ سب کے لیے دعا ہوگی. نیکسٹ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. علامہ صاحب نے گل کرنی ہے جناب. جی آپ آنے رہے جی گل کرو. ہیلو السلام علیکم. جی میں یونان سے بول رہا نزاکت حسین. جی اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. آپ نے یونان سے کال کی میرے بھائی. بس دعا کرے جی. میں 2 عمرے کیتے ہیں آج تھی کوئی بھارت رکھنا. انشاءاللہ ابھی سے نیت کر لیں بھائی. انشاءاللہ آپ تو یونان میں بالکل قریب ہے، وہاں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ. بہت شکریہ. اللہ برکت دے جی. نیکسٹ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. میں محمد اقبال صاحب جرمنی سے بول رہا ہوں. اقبال صاحب جرمنی سے. جی اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے بھائی. اقبال فرمائیے. ہم آپ کا پروگرام دیکھ رہے ہیں بہت شوق سے، اور آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ پوری دنیا کو یہ حج کا پروگرام دکھا رہے ہیں. تو میں عرض کرتا ہوں کہ میری فیملی کے لیے دعا کرنا. اللہ پاک کرم فرمائے بھائی اقبال. انشاءاللہ میں نے نام لکھ لیا آپ کا. نیکسٹ. میرا ایک چھوٹا بچہ ہے، وہ بات نہیں کرتا ہے، اس کے لیے ضرور دعا کرنا. اس کا نام بلال ہے. اللہ پاک ضرور اس آج کے دن کی برکت سے بچے کی مشکل کو حل کرے گا. آمین آمین. نیکسٹ جی. السلام علیکم. السلام علیکم. میں نقیب گلاسگو سے بول رہا ہوں. جی لطیف صاحب اللہ سلامت رکھے آپ کو. فرمائیے.
بس دعا کرنا ہے کہ میرے اور میری بیوی کے بیچ میں کافی انبن ہوتی رہتی ہے، تو دعا کیجیے کہ ہمیشہ خوش رہیں ہم دونوں. اللہ آپ لوگوں کو خوش رکھے، ہمیشہ مشکلات دور. جی
الحمد والنعمة لك الملك لا